پرندوں کی دنیا بھی عجیب و غریب مخلوقات سے بھری ہوئی ہے۔ اب ماہرین نے دنیا کا سب سے زیادہ چیخو پرندہ دریافت کر لیا ہے، جس کی آواز کی شدت 125 ڈیسی بیل کے لگ بھگ ہے۔ اسے وائٹ بیل برارڈ کہا جاتا ہے۔ اس کا نر پرندہ تیز آواز میں چلانے کا ماہر ہے۔ اب ماہرین نے اسے زمین کا سب سے تیز آواز والا پرندہ قرار دیا ہے، کیونکہ آواز کے ثبوت بھی مل گئے ہیں۔ بعض پرندے خوبصورت چہچہاہٹ اور سریلی آواز سے پہچانے جاتے ہیں، لیکن وائٹ بیل برارڈ کی آواز ایک ہارن جیسی ہوتی ہے۔ کبھی یوں لگتا ہے کہ یہ آواز کسی ڈیجیٹل سسٹم سے خارج ہو رہی ہے۔ اسی بنا پر ماہرین نے اسے سب سے اونچی آواز میں شور کرنے والا پرندہ قرار دیا ہے۔ یہ پرندہ شمالی برازیل میں امیزون کے پہاڑوں پر رہتا ہے اور انتہائی سفید ہوتا ہے۔ اس کی پکار جنگل میں دور دور تک سن جاتی ہے۔ جسمانی رویوں کے ماہرین کے مطابق اس کی تیز آواز مادہ پرندوں کو متوجہ کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ اگر اسے دور سے بھی کوئی مادہ نظر آتی ہے تو یہ اپنے سر کا رخ اس کی جانب کرتا ہے اور تیز آواز میں چلانا شروع کر دیتا ہے۔ اس پر تحقیق کرنے والے ماہرین نے کہا ہے کہ کئی مرتبہ مادہ نر کی تیز پکار سن کر اس کی انتہائی قریب جان پہچان کرتا ہے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اس کے بعد بھی نر چہچہاتا رہتا ہے، لیکن مادہ اس کی آواز کی پرواہ کیے بغیر قریب بیٹھی رہتی ہے۔ بعض ماہرین حیران ہیں کہ آخر اس طرح مادہ کی سماعت متاثر کیوں نہیں ہوتی۔ وائٹ بیل برارڈ کی آواز کی شدت 125.4 ریکارڈ کی گئی ہے۔ اس تحقیق کے سربراہ چیف پوڈوس کے مطابق اب تک کی معلومات کے تحت یہ سب سے بلند آواز پرندہ ہے جس کے ثبوت ریکارڈ کر لیے گئے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھا دنیا کا عجیب و غریب پرندہ، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نیو ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر۔